السلام و السلام علیکم یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے، تم اپنی مجلسوں کو مجھ پر درود پاک پڑھ کر آراستہ کرو، کیونکہ تمہارا درود پاک پڑھنا قیامت کے روز تمہارے لیے نور ہوگا۔ السلام و السلام علیکم یا نبی اللہ و علی آلک و اصحابک یا نور اللہ۔